मुल्क में कोरोना की सूरत-ए-हाल बदतरीन, मुकम्मल लॉकडाउन का खदशा। वजीर आजम से वफाकी वजीर असद उमर और डॉक्टर फैसल सुल्तान की मुलाकात। कोरोना केसेस की शरह 20% से बढ़ जाती है तो लॉकडाउन लगाया जा सकता है। NCOC ने तजावीज सूबों को भेज दी। शाम 6 बजे से सहरी तक तमाम दुकानें बंद रखने की तजवीज। वैक्सीनेशन सेंटर्स, मेडिकल स्टोर्स, पंप खुले रहेंगे। दफातर के औकात सुबह 9 से 2 बजे तक किए जाएंगे। निजी और सरकारी दफातर में 50% अमला काम करेगा। सूबों से सिफारिशात पर राय तलब कर ली गई। अहम फैसलों से मुताल्लिक ऐलान कल होगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। कोयटा में खुदकुश धमाके का एक और जख्मी चल बसा। शोहदा की तादाद 5 हो गई। शोहदा की तदफीन कर दी गई। CTD थाने में मुकदमा दर्ज। धमाके में 7 किलो बारूद इस्तेमाल हुआ। बॉल बेरिंग, C4 केमिकल शामिल था। इब्तदाई तहकीकाती रिपोर्ट जारी। खुदकुश हमलावर के आज़ा फॉरेंसिक के लिए भिजवा दिए गए। वज़ीर दाखिला शेख रशीद का कहना है कि दुश्मनों को पाकिस्तान की तरक्की एक आंख नहीं भाती। धमाके का मकसद मुल्की अमन तबाह करने की कोशिश है। पाकिस्तान को अंदर से डिस्टेबल करने की गैर मुल्की कोशिशें, और इन गैर मुल्की कोशिशों को पाकिस्तान फलता और फूलता दिखाई नहीं दे रहा। कोयटा में कार बम धमाके की शदीद मजम्मत करते हैं। तर्जुमान चीनी सफारत खाने का बयान। जाँ बाक अफराद के लवाहिकीन से इजहार ताज़ियत। कहा चीन के सफीर वफ्द के हमरा कोयटा में थे। हमले के वक्त चीनी वफ्द होटल में मौजूद नहीं था। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कोयटा धमाके का नोटिस ले लिया। वज़ारत दाखिला को हर पहलू से तहकीकात करने की हिदायत। कहा कौम ने बहुत कुर्बानियां दी हैं, दहशतगर्दी की लानत दोबारा नहीं उठने देंगे। इमरान खान का ट्वीट। लिखा तमाम दाखिली और बैरूनी खतरात से आगाह हैं। कोयटा में जानियों माली नुकसान पर दुख का इजहार। लाहौर हाई कोर्ट ने शहबाज शरीफ की जमानत का मुख्तसर तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया। जमानत मंजूरी की वजूहात तफसीली फैसले में बयान की जाएंगी। शहबाज शरीफ को 50-50 लाख के मचल के जमा कराने का हुक्म। फैसले पर बेंच के तीनों जजेस ने दस्तखत कर दिए। हर बार शहबाज का जुर्म नवाज शरीफ से वफा करना निकला। मरियम नवाज का ट्वीट। लिखा शहबाज का मुकाबला करना है तो खिदमत में करो। झूठे मुकदमात से खिदमत के निशान मिटाए नहीं जा सकते। हमजा शहबाज का भी इजहार तशक्कुर। कहा हम कानून, कौम और जमीर की अदालत में सुरखरू हुए। जमानत होने का मतलब ये नहीं कि मुकदमा खारिज हो गया। इस पार्टी ने हमेशा जमानतें होने पर ही खुशियां मनाई हैं। फिरदौस आशिक आवान का रद्द अमल। कहा शहबाज शरीफ अपने 70 साला होने का फायदा उठा गए। शारका खान अब्बासी का स्पीकर कौमी असम्बली से माफी मांगने से इनकार। कहा मैं सिर्फ खुदा की जात से माफी मांगता हूँ। NCOC पर भी तनकीद। कहा ये नाकाम हो चुकी कोई पॉलिसी नहीं बना सकती। 23 करोड़ आवाम के लिए खैरात मंगवाई जा रही है। दावा किया दुनिया ने कोरोना पर काबू पा लिया। पाकिस्तान में वायरस बढ़ता जा रहा है। शाहिद खाकान के बयान पर वफाकी वजीर असद उमर भड़क उठे। कहा शाहिद खाकान 2 टके की तहकीक कर लिया करें। इस वक्त वैक्सीन के लिए ऐलान करदा शेड्यूल दिया हुआ है। अखबार पढ़ लिया करें तो इन्हें बहुत कुछ पता लग जाएगा। लाखों वैक्सीन खरीद कर लगाई जा चुकी हैं। माही गिरोह की जिंदगी में इंकलाब लाएंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान का ऐलान। कहा हमारा नजरिया आम आदमी की जिंदगी बेहतर बनाना है। माहौलियाती आलूदगी कराची का सबसे बड़ा मसला है। कराची में ट्रीटमेंट प्लांट लगाने पड़ेंगे। समंदर में जाने वाली गंदगी रोकेंगे। अवाम पर मजीद टैक्स लगाने की बजाय उन्हें रिलीफ फराहम करने के लिए आउट ऑफ द बॉक्स सोल्यूशंस तजवीज किए जाएं। वजीर आजम की इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल को हिदायत। कहा कि मुआशी इस्तेहकाम और पायदार ग्रोथ के लिए रोड मैप पेश किया जाए। टैक्सों के निजाम में इस्लाहात हुकूमत की अव्वलीन तरजीहात में शामिल है।
منی لانڈرنگ کیس میں جہانگیر ترین کی عبوری ضمانت میں 3 مئی تک توسیع. سیشن کورٹ لاہور میں میڈیا سے گفتگو میں کہا عمران خان سے جلد ملاقات ہوگی. لیگی دور میں ٹیکس نوٹس بھیجے گئے تھے. سول کیس کو فوجداری بنایا گیا. جہانگیر ترین کے گھر پر یوتھ ونگ کا بھی اجلاس. شاہد خاقان ایک اور کیس میں نیب کے ریڈار پر آ گئے. پاکستان پیٹرولیم کے سابق ایم ڈی کی بھرتی سے متعلق کیس میں 26 اپریل کو طلب. شوگر اسکینڈل میں صوبائی وزیر پنجاب محسن لاغاری کو 4 مئی کو طلب کر لیا گیا. نیب نے صوبائی وزیر میاں اسلم اور سابق صوبائی وزیر خوراک سمیع اللہ چودھری کو بھی طلب کر رکھا ہے. ملک میں کورونا کے حملے جاری. مزید 98 افراد جاں بحق. 5857 نئے کیسز رپورٹ. مثبت کیسز کی شرح 10.16% ریکارڈ. فعال کیسز کی تعداد 85,000 تک پہنچ گئے. خیبر پختونخوا میں ایک اور ڈاکٹر کورونا سے انتقال کر گئے. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کیس میں ججز کے درمیان تلخ کلامی. میری بات میں مداخلت نہ کریں، جسٹس مقبول باقر نے ٹوک دیا. سوال پوچھنا چاہتا ہوں. جسٹس منیب اختر کا رد عمل، یہاں دھوس زبردستی نہیں چلے گی. جسٹس مقبول نے پینسل میز پر پٹک دی. جسٹس عمر عطا بندیال کا تحمل کا مشورہ. کیس میں دلائل کے دوران 10 منٹ کا وقفہ کر کے ماحول ٹھنڈا کیا گیا. سینٹ میں مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی ایک بار پھر آمنے سامنے. نون لیگ نے اپوزیشن کے لیے 27 کمیٹیوں کی چیئرمین شپ مانگی. سینٹ میں اپوزیشن کو 22 اور حکومت کو 16 کمیٹیوں کی ممبرشپ کا فارمولہ طے پایا تھا. حکومتی اور اپوزیشن کے وفود کی ملاقات. لیگی وفد نے شرکت نہیں کی. این ای 249 کراچی ضمنی الیکشن کے لیے بیلٹ پیپرز کی چھپائی مکمل. بیلٹ پیپر پر قلعدم تحریک لبیک پاکستان کا انتخابی نشان کرین موجود. بیلٹ پیپر 24 اپریل کو الیکشن کمیشن کے حوالے کر دیے جائیں گے. انتخاب 29 اپریل کو ہی ہوگا، الیکشن کمیشن کا اعلان. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے وفاقی وزیر غلام سرور خان اور صوبائی وزراء کی الگ الگ ملاقات. کہا انتشار کی سیاست اپنی موت آنکھ مر چکی ہے. وزیر اعلیٰ کی ناجائز منافع خوروں کے خلاف بلا امتیاز کارروائی کی ہدایت. عثمان بزدار سے امین بیت المال کونسل ملک اعظم کی بھی ملاقات. بیت المال سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے افغان سفیر نجیب اللہ کی ملاقات. باہمی دلچسپی، علاقائی سیکیورٹی اور افغان مفاہمتی عمل پر تبادلہ خیال کیا گیا. آئی ایس پی آر کے مطابق آرمی چیف نے واضح کیا کہ ہمارا مقصد افغانستان میں امن اور استحکام یقینی بنانا ہے. کراچی میں امپورٹڈ گاڑیوں کے ایئر کنڈیشن پینل کی چوری کی وارداتیں بڑھنے لگی. پہلے تو یہ وارداتیں صرف رات کے اوقات میں ہوا کرتی تھی، اب تو دن دہاڑے ہی چوریاں شروع ہو گئی. بھارت میں کورونا کا قبضہ ہو گیا. ایک دن میں 3,15,000 کیسز ریکارڈ. اسپتالوں میں آکسیجن کی قلت. بھارتی ہائی کورٹ برہم. حکم دیا بھیک مانگے، قرض لیں یا چوری کریں، آکسیجن یقینی بنائیں. شمشان گھاٹوں پر دباؤ. میتوں کی آخری رسومات کھیتوں میں ادا کرنے کی اجازت دے دی. معروف عالم دین مولانا وحید الدین 96 برس کی عمر میں انتقال کر گئے. وہ کئی روز سے علیل تھے اور نئی دلی میں زیر علاج تھے. مولانا وحید الدین نے مختلف موضوعات پر درجنوں کتابیں لکھی. انہیں بھارت کے دوسرے اعلیٰ ترین سول ایوارڈ پدما بھوشن سے نوازا گیا. دنیا بھر میں آج ارتھ ڈے منایا جا رہا ہے. گوگل کا ڈوڈل بھی تبدیل. رواں برس یوم الارض کا موضوع ریسٹورنگ ارتھ یعنی قدرتی ماحول کی بحالی ہے. زمین اور ماحولیات کے لیے مناسب اقدامات کی ضرورت ہے. وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں موسلا دھار بارش، کئی مقامات پر ژالہ باری. موسم خوشگوار ہو گیا. نتھیا گلی سمیت بالائی علاقوں میں پہاڑوں پر برف باری. لاہور سمیت پنجاب بھر میں برسات. کراچی میں گرمی برقرار. پارہ 38 تک ریکارڈ کیا گیا. گرمی کی لہر 25 اپریل تک جاری رہنے کا امکان.
اب تو سرکار بھی میزان پہ آئے ہوئے ہیں، نو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں۔ پاکستان اور ترکی سے آج نیوز کی رمضان ٹرانسمیشن باران رحمت جاری، عمران عباس، فرحان علی وارث، ریما اور صدر اقبال کی خوبصورت میزبانی، علماء کرام کی ایمان افروز گفتگو۔